वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 11 जून 2024 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल आज न सिर्फ अपने मुजवज़ा मंसूबों को अमली शक्ल दे सकेंगे बल्कि अपने अहम ख्वाबों की ताबीर भी हासिल कर सकेंगे। आज आपको अपनी समाजी हैसियत बेहतर बनाने और माली मफादात के हसूल में कामयाबी मिल सकेगी। अपने बाहमी कारोबारी शराकती ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा हम आहंगी पैदा कर सकेंगे। आपके लिए बेहतर होगा कि इन मुआवन और मस्बत असरात से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें, मगर किसी भी सूरत में ज़िद या जल्दबाजी से काम ना लें। अगर इन हालात में आपके मौजूदा मुलाजमती अमूर में कोई भी तब्दीली रूनमा होती है तो आपके लिए बहुत बेहतर साबित होगी। इसके अलावा अगर आप ख़ुद को बदलना चाहेंगे तो ये भी मुमकिन होगा, जबकि इस तब्दीली के नताइज भी आपको मुतमईन और पुरसुकून कर सकते हैं। टॉरस बुर्ज सौर आज आपको बहुत ज़्यादा पेचीदा सूरत हाल से वास्ता पड़ेगा, जिससे बचाव के लिए आपको बहुत ज़्यादा मसलहत पसंदी पर मबनी हिकमत अमली से काम लेना होगा। तवील अरसे से शुरू करदा अमूर को अमली शक्ल दे सकेंगे और अपने माली मामलात को भी किसी बेहतर शक्ल या अंदाज में दूसरों के सामने ला सकेंगे। आज अपनी उम्दा गुफ्तगू से काम लेने में कामयाबी मुमकिन हो सकेगी। अपने बारे में दूसरों के किसी किस्म के भी मनफी तबसरों को अहमियत ना दें और अपने वादे पूरे करने की कोशिश करें, क्योंकि हर काम में कोई ना कोई तरतीब और राब्ता ज़रूरी होता है, जबकि आपके किसी भी वादे में ऐसी कोई बात नहीं है, ख़ासकर वो वादे जो आपने अपने प्यारों से कर रखे हैं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा आज माली हालात को बेहतर बनाने के मौक़े मुयस्सर आ सकेंगे, जबकि आपकी उम्दा गुफ्तगू और अमली कारकर्दगी की वजह से आपके सीनियर्स और साथ में काम करने वाले अफराद की जानिब से आपकी कारकर्दगी को सराहा जा सकेगा। अपना हल्का अहबाब में शामिल किसी खातून की वजह से फैलाई गई किसी अफवाह की वजह से परेशान ना हो, क्योंकि बहुत जल्द ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज इस बात को अच्छी तरह से सोच समझ कर फ़ैसला करें, क्योंकि आने वाले दिनों में आपने जिस अमली जद्दोजहद का आगाज़ करना है, इसके बारे में तमाम तर सोचो विचार करने से ही अपनी बुनियाद को मजबूत बना सकेंगे। इसके बाद ही तमाम मंसूबे ठीक हो सकेंगे, जबकि आपको अपना इरादा भी मुस्तहकम रखना होगा। कैंसर बुर्ज सरतान आज आपको किसी भी जानिब से मिलने वाली इत्तलात या किसी कारोबारी पेशकश की वजह से अपने आप को तयशुदा मामलात से हटकर काम करने की ज़रूरत होगी, और जब आप ऐसा करेंगे तो सारा शेड्यूल बदल के रह जाएगा और इस दौरान कोई कारोबारी दौरा भी सामने आ सकता है। लेकिन आप इन सब हालात से परेशान ना होंगे। इससे आपको अपने जज्बाती मामलात को हल करने के मौक़े भी मुयस्सर आ सकेंगे, लेकिन तमाम मामलात में आपको अपने वजदान पर भरोसा करना होगा। आज ट्रैफिक के मामलात और अपने इर्द गिर्द के माहौल पर नज़र रखना ज़रूरी होगा, क्योंकि सूरत हाल को मद्देनज़र रख कर ही बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। लियो बुर्ज असद आज किसी भी किस्म के तोहमात और अंदेशों से अपने आप को बचा कर ही अपने मामलात को अमली शक्ल दे सकेंगे, वरना काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। माली हालात में बेहतरी की कोशिशें कामयाब हो सकेंगी, जबकि कहीं से माकूल रकम वसूल हो सकेगी। लेकिन तमाम तर मामलात में मुशावरत और अपनी सूझबूझ से काम लें। किसी के चेहरे और घर की हालत देखकर इसके मुकाम व मर्तबे का अंदाज़ा मत लगाएं, क्योंकि असल हकीकत जानने में कुछ वक्त ज़रूर लग सकता है। लिहाजा जल्दबाजी से काम मत लें, वरना पछतावा बाकी रह जाएगा। किसी से ताल्लुकात बनाने और दोस्ती करने में बहुत से लोगों को कमाल हासिल होता है, जबकि आपको दूसरों पर भरोसा करने में कमाल हासिल है। विर्गो बुर्ज सुंबला
آج اگر آپ کو کسی نئی ملازمت کی پیشکش ہو تو اسے قبول کرنے میں عجلت سے کام مت لیں اور نہ ہی کسی قسم کے شکوک و شبہات کو سر پر سوار کریں، کیونکہ کامیابی تو آپ ہی کی ہوگی۔ دوسروں سے گفتگو کرتے وقت بہترین الفاظ کا انتخاب کر کے بآسانی کامیابی سمیٹ سکیں گے، لیکن ان تمام معاملات سے بڑھ کر آپ کی شریک حیات کی مشاورت بہت مفید ثابت ہوگی، جسے نظر انداز نہ کریں۔ کسی کاروباری دورے کا پروگرام اچانک طے کرنے میں آپ کو عجیب سا تو لگے گا، جبکہ یہ سب فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ دوسروں سے اپنے بارے میں تعریفی جملے سن کر آپ کو عجیب نہیں لگے گا، بلکہ آپ بآسانی اپنے آپ کو ان فکروں سے ہم آہنگ کر لیں گے۔ لبرا، برج میزان۔ آج مختلف قسم کی سرگرمیاں پوری شد و مد سے شروع کر سکیں گے۔ آپ کی حقیقی سوچ بہت زیادہ مؤثر ثابت ہو سکے گی، جس سے فائدہ اٹھا کر اپنی کاروباری سرگرمیاں اور سفر کے معاملات کو آگے بڑھا سکیں گے۔ اپنے باہمی سماجی تعلقات کو بہتر بنانے اور نئے مراسم استوار کرنے کے لیے بھی آپ کو ستاروں کی مدد حاصل ہو سکے گی۔ ان حالات میں عجلت پسندی اور جلد بازی سے فیصلے نہ کریں، ورنہ گھر کا آرام اور چین ختم ہو کے رہ جائے گا۔ کچھ غیر متوقع ملاقاتیں آپ کا طے شدہ شیڈول مکمل طور پر تبدیل کر سکتی ہیں۔ آپ اپنے علم کو دوسروں کی عینک سے مت دیکھیں اور نہ ہی ان کی سوچ کے مطابق پرکھنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ کے خیالات بھی منفی ہو جائیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنی پیشہ ورانہ سہولتوں میں اضافے یا اپنی صلاحیتوں کے مطابق ملازمت حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کر سکتے ہیں، کیونکہ آج آپ کو بہت سے مواقع میسر آ سکیں گے۔ دوسروں کے لیے آپ کی ذاتی کشش آپ کے لیے بہت معاون ثابت ہو سکے گی، جس سے کسی بھی پیچیدہ صورتحال کو بآسانی مصلحت پسندی سے سلجھا سکیں گے۔ اپنی صلاحیتوں اور وقت کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے مناسب طریقہ کار اختیار کریں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کو زندگی کا مقصد حاصل کرنے کے لیے کیا کیا پاپڑ بیلنے ہوں گے؟ اگر آپ کا مقصد صرف اپنے آپ کو سنوارنا اور دوسروں کا مرکز نگاہ بننا ہے، تو پھر آپ کے لیے کچھ بھی حاصل کرنا مشکل ہو جائے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کو ستاروں کے بہتر اور مثبت اثرات سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی تنقیدی صلاحیتوں پر قابو پانا ہوگا۔ اپنے دوستوں اور شریک حیات سے بات چیت کرتے وقت اپنے جذبات اور غصے کو اپنے قابو میں رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ کسی کاروباری دورے کے بارے میں اہم خبر مل سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے بزرگوں سے ملاقات ہو سکے گی۔ آج اپنی سوچوں کو مزید مثبت بنا کر دوسروں کی خدمت کے بارے میں عملی اقدامات کا آغاز کر سکتے ہیں، جس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر عوام کی زندگی بہتر بنانے اور اپنے نیکی بھرے خیالات کو دوسروں تک پہنچانے کے بارے میں منصوبہ بندی کر لیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ اپنے فرائض کی انجام دہی کے لیے آپ کا عزم جواں ہونے کی وجہ سے آپ کی مالی مشکلات کے اثرات زیادہ گہرے نہ ہوں گے۔ اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں کامیابی حاصل ہونے سے مالی فوائد کا حصول بھی ممکن ہو سکے گا۔ آج بہت سی چیزیں آپ کے سوچے گئے منصوبے کے مطابق ہی عمل پذیر ہو سکیں گی، لیکن اپنے آپ کو پرسکون بنانے اور آرام کرنے کے لیے زیادہ وقت میسر نہ آ سکے گا۔ ویسے تو آپ کی کوئی نہ کوئی بات ایسی ہے جو دوسروں کو حیرت زدہ کیے رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ اپنے بارے میں آپ کے اندر جب بھی کوئی سوچ پیدا ہوتی ہے تو اس کا نتیجہ فوری طور پر عملی شکل میں آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنی کاروباری مصروفیات کی کامیابی کے لیے کوششیں کر کے عملی فوائد حاصل کر سکیں گے۔ اس کامیابی کی وجہ سے آپ کا حوصلہ بڑھ سکے گا۔
جس سے فائدہ اٹھا کر اپنے جذباتی اور پیار بھرے مسائل کو سلجھا سکیں گے۔ مثبت خیالات کے ساتھ اپنی منصوبہ بندی کو حتمی شکل دینے کی کوشش کر سکیں گے، لیکن مالی مفادات کے حصول میں حسب توقع کامیابی ملنی مشکل ہوگی۔ لیکن اگر آپ اپنی مالی پوزیشن بہتر بنانے کے لیے موجودہ سہولتوں سے فائدہ اٹھانے میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ایک بات ضرور یاد رکھیں کہ کسی قسم کے شارٹ کٹ کی طرف مت جائیں۔ ہو سکتا ہے ایسا کرنے سے فائدہ کی بجائے آپ کا نقصان ہو جائے۔ پائسیز، برج حوت، اپنے کاروباری مفادات کے حصول میں کامیابی کے لیے اپنے پارٹنر کی حمایت اور مدد کا شکریہ ضرور ادا کریں۔ کسی قسم کی پارٹ ٹائم ملازمت کے حصول میں بھی کامیابی ممکن ہو سکے گی۔ آج کسی طرح کی سرمایہ کاری کرنے کے لیے بہترین وقت اور مواقع سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی کاروباری سرگرمیوں اور کسی دورے کا منصوبہ بنا کر اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ اس راہ میں آپ کو سب سے زیادہ اپنی قوت بازو پر بھروسہ کرنا ہوگا، جبکہ حالات کی نوعیت یا اس میں پیدا ہونے والی بہتری کا بخوبی اندازہ ہونے سے دوسروں کی غیر منطقی باتوں پر یقین کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ویسے بھی آج حقیقت پسندی کا احساس غالب رہے گا۔